जनाब सैयद अल्ताफ बुखारी साहब, पार्टी के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट जनाब गुलाम हसन मीर साहब, मेरे भाई और मेरे साथी वाइस प्रेसिडेंट जावेद मुस्तफा मीर साहब, पार्टी के जनरल सेक्रेटरी विजय बकाया साहब और विक्रम मल्होत्रा जी, यहाँ पे बैठे हुए पार्टी के सीनियर लीडर्स, फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन के प्रेसिडेंट और सबसे बिलखुसूस और सबसे इम्पोर्टेंट जिनके प्यार मोहब्बत में, जिनके लगाव में आप इतनी गर्मी में यहाँ आए हैं, सरदार मनजीत सिंह साहब। सरदार मनजीत सिंह जी से मैं बात कर रहा था कि आप 14 साल पहले एमएलए थे। 2009 में आपके आखिरी बार एमएलए थे और आज भी आपका प्यार 14 साल पावर से बाहर रहने के बावजूद भी विजयपुर के लोग आपसे कितनी मोहब्बत करते हैं, ये इन्होंने आज साबित कर दिया। मैं मुबारकबाद पेश करता हूं विजयपुर की गयूर अवाम को और सरदार मनजीत सिंह जी को कि आप एक दूसरे के साथ निहायत मोहब्बत करते हैं और जिस तरीके से विजयपुर की धरती में हमारे पार्टी के अध्यक्ष सदर जनाब अल्ताफ बुखारी साहब को और इस पार्टी को आज इतने प्यार और मोहब्बत से रिसेप्शन यहाँ पे दिया, मेरे ख्याल से ये पार्टी आपके एहसान को कभी नहीं भूल पाएगी। मैं इसकी भी आपको दिल की अमीर गहराइयों से मुबारकबाद देना चाहता हूं। इलेक्शन होते हैं, जज्बात पे लोग वोट देते हैं। इलेक्शन होते हैं तो वोटों के सौदागर आपके बीच में आ जाते हैं। कोई धर्म के नाम पे आपसे वोट मांगेगा, कोई जाति के नाम पे आपसे वोट मांगेगा, कोई बॉर्डर बेल्ट के नाम पे वोट मांगेगा, कोई कंडी बेल्ट के नाम पे वोट मांगेगा, कोई शेड्यूल कास्ट के नाम पे वोट मांगेगा, कोई किसी और नाम से वोट मांगेगा। लेकिन हमारी जमात जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी, जिसका गठन यहाँ के रियासत जम्मू कश्मीर के हर उस नागरिक के लिए किया गया है जो आज भी बुनियादी सहूलियात से वंचित है। मुझे सरकार में रह के काम करने का मौका मिला। आप लोग नेशनल हाईवे के दोनों तरफ लखनपुर से लेकर जम्मू तक के लोग रहते हैं। आज भी अगर हम आपके कंडी इलाकों में चले जाए तो आपके पानी की वही प्रॉब्लम है। हम आपके बॉर्डर इलाके में चले जाए तो आपको वही मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। आज भी गर्मियों के महीनों में आपको 8-8 घंटे के बिजली के कट का सामना करना पड़ता है। ये मुश्किलात जो है इनका सामना करना पड़ता है। आप अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, तालीम देते हैं, लेकिन बच्चों को रोजगार नहीं मिलता। बच्चे डिग्रियां तो लेके आ जाते हैं, आप मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, कारोबार तजारत करके बच्चों को तालीम तो हासिल करवाते हैं, लेकिन तालीम हासिल करने के बाद आपके बच्चों को कोई रोजगार नहीं मिलता। बातें तो बड़ी बड़ी की जाती हैं, इंडस्ट्रियल पैकेज की बातें की जाती हैं, नई नई इंडस्ट्रियल आने की बात की जाती है। हमें याद है वो दिन, एक जमाने में यहाँ इंडस्ट्रियल पैकेज आया था और उस इंडस्ट्रियल पैकेज में बाहर की कंपनियां यहाँ पे काम करने आई, हजारों करोड़ों रुपए का इंसेंटिव उन कंपनियों ने उठाए, बाहर से अपने मजदूर भी साथ में लेके आए। 5 साल वो टैक्स हॉलीडे एंजॉय करने के बाद वो उठाया अपना बोरिया बिस्तर और वापस चले गए। आज भी सांबा में या बड़ी बरामना में उन लोगों की फैक्ट्रियां बंद है। जम्मू कश्मीर के लोगों की कोई इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट नहीं हुई, जम्मू कश्मीर के लोगों को कोई इंसेंटिव नहीं मिल पाया। हमारा एक ही बात कहना है
کہ جموں کشمیر کے مسائل پہ، جموں کشمیر کے ریسورسز پہ، جموں کشمیر کی ہر چیز پہ جموں کشمیر کے رہنے والے ناگرکوں کا ادھیکار ہے، چاہے وہ آپ کی مائننگ ہو، چاہے وہ آپ کی انڈسٹری ہو۔ میں یہ بات بڑے وثوق سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ باہر سے جتنے مرضی انڈسٹریل ہاؤسز کو جموں میں لے آؤ، لیکن وہ ہالیڈے انجوائے کرنے کے بعد واپس چلے جائیں گے۔ جموں کے بے روزگار کو نوکری نہیں مل پائے گی۔ کیا حاصل ہوگا ہمارے نوجوان کو؟ ہمارا نوجوان تو اسی مصیبت میں پستا رہے گا۔ ہمارے شہر جو مندروں کے نام سے جانے جاتے تھے، ہمارے شہر جو درگاہوں کے نام سے جانے جاتے تھے، ہمارے شہر جو گردواروں کے نام سے جانے جاتے تھے، آج ان شہروں کو شراب کے نام سے جانا جائے گا، جس طریقے سے شراب کی دکانیں کھولی جا رہی ہیں۔ ہمارا تو اتنا کہنا ہے کہ جموں کشمیر کے لوگوں کے اتنے ہی مولک ادھیکار ہیں۔ بھارتیہ سمویدھان نے جموں کشمیر کے لوگوں کو بھی وہی ادھیکار دے رکھے ہیں جو ایک بہار والے کو ہے، جو ایک یو پی والے کو ہے، جو ایک بنگال والے کو ہے، جو ایک تامل ناڈو والے کو ہے، جو ایک پنجاب والے کو ہیں۔ ہمارے ریسورسز کا سودا آپ کریں گے، ہمارے بچوں کے مستقبل کا سودا آپ کریں گے۔ ہم جموں کشمیر کے ناگرک جو ہیں، ہم خود اپنے ادھیکاروں کی بات کریں گے اور ہمیں اکٹھا ہونا ہوگا تاکہ ہمارے ادھیکاروں کو آج جو چنوتی ہے، مجھے لگتا ہے کہ جتنی بڑی چنوتی آج ہمارے ادھیکاروں کو، ہماری آئیڈینٹی کو، ہمارے ڈوگرا کلچر کو، ہماری پہچان کو جتنا خطرہ آج ہے، شاید اتنا اس سے پہلے کبھی نہیں تھا۔ آنے والے کچھ سالوں میں شاید ہمیں دکن پور سے لے کے ادھمپور تک ہمیں ڈوگری بولنے والے بہت چند لوگ نظر آئیں گے۔ ہمارے جموں کی پہچان کہیں نہ کہیں کسی بڑی آواز میں دب کے رہ جائے گی۔ ہم اگر آج نہیں اٹھیں گے، ہم اگر آج بات نہیں کریں گے، ہم ایک نئے راستے کا تیار نہیں کریں گے، تو آنے والی جنریشن، آنے والی نسلیں جو ہیں وہ ہمارے جب ہم تو چلے جائیں گے اس دنیا سے، لیکن آنے والی جنریشن ہم لوگوں کو کبھی معاف نہیں کرے گی، کہے گی کہ جو لوگ اس وقت سے انہوں نے ہماری بات کیوں نہیں کی۔ ہم نے تو اسی لیے یہ قافلہ بنایا، ہم نے تو اسی لیے اکٹھے ہوئے کہ جو چنوتی، جو مشکل جموں کشمیر کے لوگوں کو آج کی ڈیٹ میں ہے، میرے خیال سے اتنی کمی نہیں تھی ہم اس چنوتی کا مقابلہ کر پائیں۔ لیکن بہت سارے لوگ، بہت ساری سیاسی جماعتیں جموں کو کشمیر کے نام پہ اور کشمیر کو جموں کے نام پہ، ہندو کو مسلمان کے نام پہ اور مسلمان کو ہندو کے نام پہ بانٹنے کا کام کرتی ہے، کیونکہ یہ سب سے آسان ہتھیار ہے چناؤ جیتنے کے لیے۔ کیونکہ کہنا ہے کہ جموں کا خطرہ ہے، جموں کو خطرہ ہے، ہم نے کشمیر کو روکنا ہے، کشمیر کو خطرہ ہے، ہمیں جموں کو روکنا ہے۔ خطرہ نہ جموں کو ہے نہ کشمیر کو خطرہ ہے، خطرہ اگر کسی کو ہے تو ان کی ستا کو خطرہ ہے، جن لوگوں کو ستا میں آنا ہے ان کو خطرہ ہے۔ ہمارا مشن، الطاف صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ میں سچ کی بات کے لے کے اٹھا ہوں، میں سچ کہتا ہوں اور میں سچ کہتا رہوں گا۔ ہم جموں کشمیر کے پہلے تو ہمارے 3 خطہ ہوا کرتے تھے، آج ہمارے 2 خطہ ہے جموں اور کشمیر۔ ہمیں جموں، چاہے وہ جموں کا پین، چاہے جموں کا ترکوٹا، چاہے جموں کا رجوری پونچھ، پیر پنجال یا چناب ویلی ہو یا وادی کشمیر کے مختلف علاقہ جات ہوں، یہ جماعت جو نئی جماعت مرج ہو کے آئی ہے، یہ لوگوں کی بات کرنے کے لیے مرج ہو کے آئی ہے، تو میں آپ سے یہی گزارش کروں گا کہ آپ کو جس طریقے سے آپ نے منجیت سنگھ جی کو پیار دیا ہے، آپ اس پیار کو ووٹوں میں بدلیں۔ کیا
یہی آج شو کرنے کے لیے آئے ہیں یا حقیقت میں آپ اس کو ووٹوں میں بدل کے منجیت سنگھ کو جتا کے ویدھان سبھا میں بھیجو گے کہ نہیں بھیجو گے؟ ہاتھ کھڑے کر کے بتا دیجئے. جتا کے بھیجیں گے، وعدہ ہے؟ بہت بہت شکریہ، دھنیہ واد.